अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की टॉप स्टोरी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फलक भट्ट। नाज़रीन, महंगाई ने गरीब की बेटी की शादी मुश्किल कर दी, जहेज़ देना मुश्किल हो गया। पाकिस्तान में ज़्यादातर लड़कियां जहेज़ ना होने की वजह से वालिदैन की दहलीज पे बैठी रह जाती हैं। गरीब वालिदैन कर्जा ले के बेटी को जहेज़ देते हैं, फिर कर्जा उतारते उतारते उनकी सारी उम्र गुजर जाती है। इसी परेशानी में उन्हें बीमारियां लग जाती हैं। मेरे साथ स्टूडियो में सीनियर तज्ज़ियाकार आसम अमीन साहब मौजूद हैं। आसम साहब, बताइएगा कि क्या जहेज़ इस्लाम में जायज़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही अच्छा आपने टॉपिक रखा। देखिए, मैं पहले तो आपको बताऊं कि इस्लाम में जहेज़ का कोई कंसेप्ट नहीं है। ठीक है। हाँ, हक महर का ज़रूर है। हक महर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी बेटी की शादी हज़रत फ़ातिमा की भी की थी हज़रत अली के साथ, तो वहाँ उन्होंने कहा कि अली, आपके पास हक महर देने के लिए कुछ है? तो उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया कि हाँ जी, मेरे पास 300 दिनार मौजूद हैं। तो उन्होंने कहा लाओ और इसको फ़ातिमा को ये दो, ये इसका हक है। ठीक है। हम जो जहेज़ की आप बात करते हैं, ये एक हिंदुआनी रस्म है। ठीक है। क्योंकि हमारे इस्लाम में बेटी के लिए एक हिस्सा रखा गया है। ठीक है। कि जो उसके बाप की जायदाद होती है उसमें से एक हिस्सा उसको मिलता है। बेशक। हिंदुओं में ये रस्म नहीं है। हिंदुओं में कोई ऐसा कंसेप्ट नहीं है कि बेटी का जायदाद में कोई हिस्सा हो। इसीलिए वो क्या करते हैं, जब बेटी की शादी होती है, जो भी वो दे सकते हैं, वो दहेज में फर्नीचर हो, कोई चीज़ें हो, वो जहेज़ के तौर में उसको दे देते हैं कि यार एक टाइम इसको देना, इसकी शादी तो बार बार तो नहीं होनी, तो आज इसको हम जो अपनी खुशी से जितनी हमारी हैसियत है उसके मुताबिक हम उसको दे देते हैं। और वो सिलसिला हिंदुओं वाली एक रस्म जो उनसी है वो हमारे साथ चलती आ रही है। ठीक है। हालांकि इस्लाम में इसका कोई कंसेप्ट नहीं है। अब आते हैं, अब आपने जो बात की है कि गरीब आदमी को अब इससे बहुत सारी दुश्वारियाँ मज़ीद बढ़ती चली जा रही हैं क्योंकि महंगाई बहुत हो गई है। ऐसे ही है। और आपको पता है कि हमारा बिज़नेस जो है वो बैंक्वेट हॉल का भी है, शादी हॉल का भी है जी। तो हम बहुत ऐसे फैमिलीज़ को देखते हैं जो आते हैं और उनके लिए शादी करना एक इतना बड़ा मसला बन चुका है कि हम बहुत सारी ऐसी बीवियाँ को मैं जानता हूँ या हम देखते हैं वहाँ बुकिंग के टाइम पे, बेचारे वो पता नहीं कहाँ से कर्जा, जी मैंने 50,000 उससे लिया है, कोई 20,000 उससे पकड़ा है, कोई चीज़ वो ली है। और मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को बहस की उनके साथ कि खुदारा अगर आपके जेब जवाब नहीं देती तो आप ये क्यों करते हैं, ये ऐसी रस्मों को क्यों अपनाया हुआ है? तो वो आगे से कहते हैं जी हम क्या करें, हम लड़की वाले हैं, हम तो मजबूर हैं। ठीक है। यहाँ तक के सूरत हाल हुई कि कई लोग ऐसी फैमिली है, लड़की वाले गरीब, एक टाइम का खाना भी नहीं अपनी बच्ची को बारात का देते, लेकिन लड़के वालों की तरफ से प्रेशर आता है उनको कि लो जी असी आना है उत्थे ते एक टाइम की सानू रोटी अच्छी दे देना। ओ पागल आदमी, तू देख तो सही, तू ये जिसने लड़की दे दी और तुझे क्या दे, वो कहाँ से तुझे 200 लोगों की रोटी दे। 200 लोगों की। मैं आपका इजाफा करूंगी कि लड़के वाले कहते हैं कि बेटी वाले जो जहेज देते हैं वो अपनी बेटी को देते हैं, ना कि वो लड़के को देते हैं। नहीं, इसमें ना ये देखें बहुत सारी चीज़ें वो फिर हैं। इनमें लड़के वालों का अब बहुत बड़ा तकाजा अब शुरू हो गया है। अमीरों में तो ये सूरत हाल हो गई है कि वो लिस्टें फराहम करते हैं कि ये चीज़ें आप हमारे पास हैं, ये चीज़ें हमारे पास नहीं है, अगर आपने अपनी बच्ची को देनी है तो ये चीज़ें दे दें। अब तो फैशन हो गया है, गाड़ी भी जाती है बारात में, मोटरसाइकिल भी मिलती है और अदर कोई टूर प्लान मिलते हैं। अब हमने एक शादी में ये भी देखा कि उन्होंने पूरा 7 दिन का उनको एक टूर प्लान पैकेज दिया हुआ था कि जी आपकी शादी के बाद आपने किस किस मुल्क में जाना है, हनीमून किस किस तरीके से मनाना है, वो भी लाखों रुपए का बजट होता है। बिल्कुल ऐसे ही। आज हम बात कर रहे हैं ये, लेकिन अमीरों के ये चोंचले ये अमीरों के हैं, जिनके पास है उनके पास बहुत है, वो उनके लिए कोई अहमियत नहीं रखता कि शादी पे 50 लाख या करोड़ रुपया लगाना उनके लिए एक ऐसा खुशी का त्यौहार होता है कि वो खुद शौक से ज़ाया करते हैं पैसे। आज हम बात कर रहे हैं गरीब की जी। गरीब के लिए बहुत सारी मुश्किलात हो गई हैं। अब तो ये एक टाइम में जो खाने पे पाबंदी लगी थी ना, हालांकि हमारे खुद शादी वाला है, मैं कहता हूँ गरीब के लिए वो ही कानून दोबारा लागू करना चाहिए जो उसका सफ़ेद पोश का जो उसका भरम जो है ना वो रह जाए। क्योंकि गरीब आदमी आज 1500 रुपया पर हेड है खाना, खाली चिकन,
آپ مرغی دیکھ لیں 800-900 روپے کلو ہے جو صافی مرغی ملتی ہے. تو غریب آدمی 200 روپے کی 200 لوگوں کی روٹی 1500 پر ہیڈ کے ساتھ صرف ایک ٹائم کی برات کی روٹی دے گا نا تو وہ 3 لاکھ کی بنتی ہے. ایسے ہی ہے. پھر اس کے جو لہنگے ہیں, اس کی مہندیوں کے معاملات, اس کے کپڑے کے لینے دینے, اگر عام آدمی, عام غریب سے غریب آدمی یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کرے تو 5 لاکھ روپے اس کو چاہیے. ایسے ہی ہے. تو 5 لاکھ روپیہ آج کل کے دور میں غریب آدمی کہاں سے لے کے آئے؟ ایسے ہی. تو ہماری حکومت کو چاہیے کہ اس ایسی لعنت پہ سخت پابندی لگائی جائے, اس پہ عمل درآمد ہو. اب یہ بھی بدقسمتی ہے, ہو نہیں سکتا, کیونکہ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ماضی میں ہمارے ایسے بزنس مین کمیونٹی کے لوگوں کی شادیاں ہوتی ہیں, وہ اربوں روپیہ لگاتے ہیں. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے جی, سلامی اربوں روپیہ کٹھی ہوتی ہے. بالکل. سرکاری بیوروکریسی کے بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں, پتہ لگتا ہے جی اتنے ارب روپیہ خالی سلامی آ گئی. ایسے ہی ہے. اتنا کچھ اتنے دن کا فنکشن ہوا, اتنے کروڑوں روپیہ اتنے ارب روپیہ فنکشن پہ لگ گیا. ایسے ہی ہے. اور وہ چیزیں پھر ہائی لائٹ ہوتی ہیں. یہاں تو خدارا یہ کام کیا جائے کہ اگر کسی نے ایسی رسمیں چلانی ہے ہندوؤں والی, اگر کسی نے کچھ دینا ہے تو وہ اولے میں دے دیا جائے. ایسے ہی ہے. اس کو ہائپ نہ دیا جائے, اس کو ایسے پبلسٹی, اب پبلسٹی ہوتی ہے نا. بالکل ایسے ہے. اب تو آپ یہ دیکھ لیں کہ میں نے ایک ایونٹ ایسا دیکھا ہے کہ خالی شادی کا کارڈ, یقین کرو گی کہ 50,000 روپے کا ایک شادی کا کارڈ تھا. اگر اس نے 200-400 بندے کو انویٹیشن دیا تو کہاں گئی بات. تو یہ ایسی چیزیں جو ان سی ہیں نا, وہ ہمارے ملک کے لیے بربادی بنتی جا رہی ہے. خدارا ہماری تو اپیل ہے حکومت سے کہ اس کے اوپر کوئی ایسا لائے عمل بنایا جائے کہ غریب کی سنی جائے, غریب کے لیے کوئی ایسا پیکیج ہو جائے, یا اس کے لیے کوئی حکومت ایسا کام کرے. جو یتیم اور ندار لوگ ہیں ان کے لیے کوئی حکومت ایسی پالیسی کرے, یا ایسا کوئی ایونٹ. دیکھیں کتنی تو سبسڈیاں دیتے ہیں, رمضان بازاروں میں دیتے ہیں, اور اتنے جو ایونٹ ہوتے ہیں اس پہ اتنی سبسڈی دیتے ہیں جو کوئی فائدہ نہیں ہوتا, اور وہ سرکاری لوگ ہی ساری کھا پی جاتے ہیں. تو ایسا کوئی ایونٹ مینجمنٹ کریں ہر سٹی کے اندر کہ جیسے کوئی ہال, کوئی مارکی بنا دیں, کوئی غریب آدمی کے لیے ایسا کوئی فنڈ رکھ دیں, کوئی 100-200 بندے کا کھانا اس کو, ایک لڑکی کو جو نہیں کر سکتے اس کی ویریفیکیشن ہو. عاصم صاحب, اس پہ آپ نے دیکھا کہ آن لائن کافی لوگوں نے یہ کام شروع کیا, لیکن اس کے لیے بھی ایک فل ریکوائرمنٹ ہے, ایک فارم ہے کہ اس میں لکھا جاتا ہے, پہلے گھر کا پتہ کیا جاتا ہے کون لوگ ہیں, وہ مستحق ہیں یا نہیں ہیں. وہ پرائیویٹ لوگ کرتے ہیں, وہ پرائیویٹ لوگ کرتے ہیں. وہ اس میں بھی بڑی بڑی بک ہے, وہ بس وہ دکھاوا ہوتا ہے, کرنے کو کام کچھ ہوتے ہیں, بیک اینڈ پہ ارننگ کٹھی کرنی ہوتی ہے. وہ فنڈ لیتے ہیں نا مختلف اداروں سے, مختلف لوگوں سے. اچھا عاصم صاحب بتائیے گا, جو سونا لڑکی اپنے والدین کے گھر سے لے کے آتی ہے اور جو لڑکے کے والدین اس کو سونا دیتے ہیں, اس پہ شوہر کا کتنا حق ہے؟ دیکھیں جی, اس پہ شوہر کا کوئی حق نہیں ہے, دونوں سائڈوں سے. دیکھیں یہ ایک رسم ہے نا, ایک ایونٹ ہے, ایک سنت ہے ہماری, نکاح جو ہے. اگر وہ بیٹی نے, ماں باپ نے اپنی بیٹی کو ڈالا تو تبھی بھی اسی کا ہے, لڑکے والوں نے اپنی بہو کو ڈالا تو تب بھی اسی کا ہے. تو یہاں ہاں جی, یہ تحائف کے طور پہ, اس کا کوئی ایسا قانون کوئی نہیں ہے کہ یہ کس کا ہے تو کس کا نہیں ہے. یہ گفٹ ہی گیا نا اس کو, لڑکے والوں کی طرف سے گفٹ گیا, لڑکی والوں کی طرف سے گفٹ گیا. یہ مالک جو ہے نا وہ لڑکی ہے, یہ رائٹ نہیں ہے. یہاں بہت ساری ایسے معاملات ہم نے دیکھے ہیں کہ بعد میں اگر وہ رشتہ نہیں رہتا تو وہ بعد میں کلیم کرتے جی ساڑھا سونا واپس دیو, ساڑھی جتیاں واپس دیو, ساڑھے کپڑے واپس دیو. یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. بالکل ایسے. جس نے اپنی لڑکی دے دی, اگر نہیں انڈرسٹینڈنگ ہوئی تو کسی وجہ سے ہی ایسی ہوئی نا, بالکل ایسے ہے, وہ بھی لڑکی کے لیے تو داغ لگ گیا. بالکل ایسے ہے. تو پھر آپ اس سے تقاضا کریں کہ جی ہماری چیزیں واپس کرو, تو یہ بھی ایک شرم والی بات ہے. لیکن یہ ساری چیزوں پہ قانون کو چاہیے کہ اس پہ کوئی امپلیمنٹ کرے. میں اسی طرف آ رہی تھی کہ عاصم صاحب کیا حکومت کو ایسا قانون بنانا چاہیے کہ جس پہ جہیز کا جو لعنت ہے وہ ختم ہو جائے. دیکھیں جی, اس میں بہت ساری چیزوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, خالی جہیز کی نہیں ہے. جہیز کے بعد آپ دیکھ لیں کہ بہت سارے کیسز جو سے طلاق کے ہیں وہ کورٹوں میں پڑے ہیں. بالکل ایسے, وہ لوگ رل رہے ہیں. اس کو کسی کو جو جن کے بچے ہیں ان کو بچوں کا خرچہ نہیں ملتا, جس کا کوئی ایسی کفالت ہوتی ہے کہ وہ والد کو جانی چاہیے وہ والد کو نہیں ملتی, جس کی ماں کو جانی چاہیے وہ ماں کو نہیں ملتی. اور بہت سارے مسئلے ہیں, کوئی ایک مسئلہ نہیں ہے, اس میں مسئلے ہی مسئلے ہیں. لیکن کرے گا کون؟ ابھی تو ہمارے ملک کو اللہ تعالیٰ خیر کرے, جو سیاسی صورتحال ہوئی ہے, خدا کرے کہ یہ الیکشن ہو جائیں
ملک اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جائے تو پھر جو ان سے یہ چیزیں آگے جب حل ہونے کی طرف جائیں گی، کیونکہ جتنی دیر تک قانون جو ان سے نا وہ خود نہیں اپنے پیروں پہ کھڑا ہوگا تو کچھ بھی نہیں ہوگا. ہمارے تو ہر ادارے پہ سوالیہ نشان لگا ہوا ہے. عاصم صاحب لاسٹ میں کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں جی، ہمارا سارا پروگرام ہی میسیج تھا، اور وہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو کسی نہ کسی ہمارے اعلیٰ افسران کو یہ میسیج جائے، کوئی حکومتی ایسے کوئی عمل ہو سکیں جس سے غریب آدمی کو ریلیف مل سکے، لیکن وہ پاکستان میں ہوتا نظر نہیں آتا. اللہ ہی کرے گا، اب اسی کا آسرا ہے پاکستان پر، اور وہی سارا سسٹم جو صورتحال بنی ہوئی ہے، صرف ہمارا پروردگار ہی ہے جو یہ سلسلہ یہ پاکستان کو چلا رہا ہے، اور اسی کی پناہ میں ہے، اسی کی حفاظت میں ہے، اور اللہ تعالیٰ اسی طرح قائم دائم رکھے. جی ناظرین، آپ نے سنا کہ حکومت کو چاہیے کہ کوئی ایسا قانون بنائے جس پہ جہیز پہ پابندی لگائی جا سکے. یہ تھی آج کی ہماری ٹاپ سٹوری. اسی کے ساتھ اپنی میزبان فلک بٹ کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.